مجلس اتحاد المسلمین کی جانب سے منگل کے روز علاقے مراد نگر میں تشہیری مہم چلائی گئی۔ اس دوران سابقہ ایم آئی ایم کارپوریٹر زاکر باقری نے گھر گھر پہنچ کر رائے دہندوں سے ملاقات کی اور 7 دسمبر کو منعقد ہونے والے الیکشن میں مجلس کو کامیاب بنانے کی اپیل کی ہے۔ सुबह भाई जरा साइड में जरा पीछे पूरे ईमान के आस पास खुद निकाल के मेहनत कर रहे हैं, कोई निकालने की और निकाल घरों में पूरा पूरा।